औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह अहक़ाफ़ हम कर रहे हैं और आज हम इसका लास्ट रुकू देखेंगे। रुकू नंबर 4, पारा नंबर 26 है और आयत नंबर है 27 जी 27 है, ठीक है। वलक़द अहलकना मा हौलकुम मिनल क़ुरा वसर्रफ़नल आयाति लअल्लहुम यरजिऊन फ़लौला नसरहुमुल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि क़ुरबानन आलिहा बल ज़ल्लू अन्हुम व ज़ालिका इफ़्कुहुम व मा कानू यफ़्तरून। और हमने तुम्हारे आसपास की और बस्तियां भी तबाह की और हमने बार बार अपनी निशानियां बताईं ताकि वो बास आएं। सो अल्लाह ताला के सिवा जिन जिन चीज़ों को उन्होंने अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करने को अपना महबूब बना रखा है, उन्होंने इनकी मदद क्यों न की, बल्कि वो सब इनसे गायब हो गए और वो महज इनकी तराशी हुई और घड़ी हुई बात है। अगली आयत को देखें, आयत नंबर 29 से 32 तक जी। व इज़ सरफ़ना अलैका नफ़रम मिनल जिन्नि यस्तमिऊनल क़ुरआन फ़लम्मा हज़रू क़ालू अंसितू फ़लम्मा क़ुज़िया वलौ इला क़ौमिहिम मुनज़िरीन क़ालू या क़ौमना इन्ना समिअना किताबन उन्ज़िला मिन बअदि मूसा मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि यहदी इलल हक़्क़ि व इला तरीक़िम मुस्तक़ीम या क़ौमना आजीबू दाइयल्लाहि व आमिनू बिही यग़फ़िरु लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युजिरकुम मिन अज़ाबिन अलीम वमन ला युजिब दाइयल्लाहि फ़लैसा बिमुअजिज़ीना फ़िल अर्ज़ वलैसा लहू मिन दूनिही औलिया उलाइका फ़ी ज़ुलालिम मुबीन। तर्जुमे को देखें। और जबकि हम जन्नात की एक जमात को आपकी तरफ ले आए जो कुरान सुनने लगे थे, गर्ज जब वो कुरान के पास आ पहुँचे कहने लगे कि खामोश रहो। फिर जब कुरान पढ़ा जाए तो वो लोग अपनी कौम के पास खबर पहुँचाने के वास्ते वापस आ गए। कहने लगे कि ऐ भाइयों, हम एक किताब सुन कर आए हैं जो मूसा के बाद नाजिल की गई, जो अपने से पहले किताबों की तस्दीक करती है, हक़ और राह रास्त की तरफ रहनुमाई करती है। ए भाइयों, अल्लाह की तरफ बुलाने वाले का कहना मानो और इस पर ईमान ले आओ। अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाह माफ़ कर देगा और तुमको अज़ाब दर्दनाक से महफूज रखेगा। और जो शख्स अल्लाह की तरफ बुलाने वाले का कहना ना मानेगा तो ज़मीन में हरा नहीं सकता और खुदा के सिवा इसका कोई हामी भी नहीं होगा। ऐसे लोग सिरी गुमराही में हैं। तो इन आयात में नाफरमान और सरकश इंसानों के मुकाबले में जन्नात की अताअत और फर्माबरदारी का हाल सुनाया जा रहा है, जिससे कुफार मक्का को ये बताना मकसूद है कि जन्नात जो तबई तौर पर तकब्बुर और सरकशी में इंसान से बढ़कर होते हैं, इनके बाज़ अफराद किस तरह अल्लाह का कलाम सुनकर मोम हो जाते हैं और तकब्बर छोड़कर कुफर से दस्तबरदार हो जाते हैं। तमाम अरबाब मज़ाहिब जो किसी आसमानी मज़हब के कायल हैं, वो जिन का वजूद तस्लीम करते हैं, लेकिन दुनिया में इंसान अफरात व तफरीत से भी कम ही महफूज रहते हैं। चुनाचे बाज़ अक्ल के दुश्मनों ने इनके वजूद को मानने से इनकार कर दिया, हालांकि अक्लन कोई वजह इनकार की नहीं, सवाए इसके कि वो हमारी नज़रों से ओझल हैं और हमें दिखाई नहीं देते। लेकिन किसी चीज़ का हमको नज़र ना आना या इसकी कैफियत का हमें मालूम ना होना, इसके वजूद में ना होने की दलील कब है? कुरान पाक और अहादीस मुतवातरा के नसूस जब सराहत के साथ जिन के वजूद को साबित कर रहे हैं, और बहुत सी अहादीस में तो रुयत जिन का भी जिक्र है। जन्नात को जो जमात उधर गई थी,
قرآن انہیں بہت عجیب محسوس ہوا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں نخلا کے مقام پر عبادت میں مصروف تھے فجر کے بعد، تو گروہ در گروہ جنات آتے تھے اور وہ آپ سے قرآن سنتے تھے اور قرآن کے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت بھی ہوتے تھے. تو قرآن انہیں بہت عجیب، مؤثر اور دلکش معلوم ہوتا اور قرآن کی عظمت اور ہیبت ان کے دلوں پر چھا گئی. وہ آپس میں کہنے لگے کہ خاموشی کے ساتھ کلام پاک سنو. آخر قرآن کریم نے ان کے دلوں میں گھر کر لیا اور وہ سمجھ گئے یہی وہ نئی چیز ہے جس نے جنات کو آسمانی خبروں سے روکا ہے. بہرحال جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن پڑھ کر فارغ ہوئے تو یہ جنات اپنے دلوں میں ایمان یقین لے کر واپس گئے اور اپنی قوم کو نصیحت کی. بعض مفسرین کا کہنا ہے یہ جنات کی حاضری کا اس وقت کا واقعہ ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف سے بڑی خستہ حالی کے ساتھ واپس مکہ تشریف لا رہے تھے. تو راستے میں آپ نے نخلا میں قیام کیا اور یہاں آپ نماز میں تلاوت قرآن فرما رہے تھے کہ جنات کا ایک گروہ ادھر سے گزرا اور گزرتا ہوا آپ سے قرات سننے کے لیے ٹھہر گیا. بعد میں اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنات کے آنے، قرآن سننے کی تفصیلاً خبر دی اور سورہ جن نازل فرمائی. اس کے بعد پہ در پہ جنات کے وفود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے لگے اور بہت بڑی تعداد میں اسلام قبول کرنے لگے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دین سیکھنے کے لیے ملاقاتیں ہونے لگیں. اگلی آیات کو دیکھیں. اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقہن بقادر علی ان یحیی الموتى بلی انہ علی کل شیء قدیر ویوم یعرض الذین کفروا علی النار الیس ھذا بالحق قالوا بلی وربنا قالوا فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم کأنهم یوم یرون ما یوعدون لم یلبثوا الا ساعة من النہار بلاغ فہل یہلک الا القوم الفاسقون. ترجمے کو دیکھیں. یہاں پہ رکوع بھی مکمل ہو گیا. کیا ان لوگوں نے یہ نہ جانا کہ جس اللہ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور ان کے پیدا کرنے میں ذرا نہیں تھکا، وہ اس پر قدرت رکھتا ہے کہ مردوں کو زندہ کر دے؟ کیوں نہ ہو، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے. اور جس روز وہ کافر لوگ جہنم کے سامنے لائے جائیں گے، ان سے پوچھا جائے گا کیا یہ جہنم امر واقع نہیں ہے؟ وہ کہیں گے ہم کو اپنے پروردگار کی قسم ضرور امر واقع ہے. ارشاد ہوگا تو اپنے کفر کے بدلے میں اس کا عذاب چکھو. تو آپ صبر کیجئے جیسے اور ہمت والے پیغمبروں نے صبر کیا تھا، اور ان لوگوں کے لیے انتقام الہی کی جلدی نہ کیجیے. اور جس روز یہ لوگ اس چیز کو دیکھیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، تو گویا یہ لوگ دن بھر میں ایک گھڑی رہے یا پہنچا دینا ہے، سو وہی برباد ہوں گے جو نافرمانی کریں گے. ان آیات میں یہ بتایا گیا کہ کیا ان لوگوں نے جو مرنے کے بعد پھر زندہ ہونے کے منکر ہیں اور قیامت کے دن جسموں سمیت جی اٹھنے کو محال جانتے ہیں، یہ نہیں دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین جیسی عظیم الشان چیزوں کو اپنی قدرت سے پیدا فرمایا اور بنا کر کھڑا کر دیا، اور اس آسمان اور زمین کے بنانے میں اللہ تعالیٰ کو کوئی محنت و مشقت نہیں اٹھانی پڑی کہ اسے تھکان ہو جاتی، بلکہ صرف اس کے حکم کن سے موجود ہو گئے. تو جو اتنی کامل قدرت اور قوت والا ہو، اس کے لیے کیا مشکل ہے کہ مردوں کو دوبارہ زندہ کر دے اور زندہ کر کے ان کے دنیا کے اعمال کا حساب لے اور اچھوں کو اچھائی کی جزا اور بروں کو برائی کی سزا دی جائے. اس رکوع میں جو لاسٹ رکوع ہے، رکوع نمبر 4، اس کے اندر 4 سوالات ہیں. دیکھیں جی. پہلا سوال ہے جنات و قرآن کا اثر تحریر کریں، آیت نمبر 29. سیکنڈ کوشچن ہے جنات کی مثال کیوں بیان کی گئی، آیت نمبر 29. تیسرا سوال ہے جن کی وضاحت کریں، آیت نمبر 29. اور لاسٹ کوشچن ہے مرنے کے بعد جی اٹھنے پر دلائل تحریر کریں، آیت نمبر 33.
ٹھیک ہے، دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ نافرمان قوموں کے واقعات سے ہمیں بھی عبرت حاصل کرنے والا دل و دماغ عطا فرمائے، اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر چھوٹی بڑی نافرمانی سے بچنے کی کامل توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اپنا وہ خوف خشیت عطا فرمائے جو ہم کو ہر طرح کی نافرمانی سے روک دے۔ یا اللہ، اپنے غصے اور عذاب سے دنیا میں بھی ہماری حفاظت فرما اور آخرت میں بھی ہمیں بچانا۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔